تھے وہ بات کر رہے تھے ہاں, تو اس کے بعد ہم بھی ان سے بات کر رہے تھے, تو 90 کے گھر کے سامنے جو دکان والا اگ کے ہے میرے پاس, اور میری گاڑی ہے 90 کی, اس کو چھوڑ دو, میں الفا پان والا بول رہا ہوں, تو رکو ابھی میں چھوڑ دوں بات کر. پھر اسپیڈ میں ایک بلورو آئی, دو آدمی اترے, ٹرک والے بولے تم نکال پہ نکال, تو ہم کہ رکو رہو لکھنا اکڑنا ہوتا ہے, لکھ لوں جب وہ میرا گال وہ کھلچنے لگا اسے, جو بدتمیزی بات مت کرو پہلے کا, تو اتنے پیچھے نکالا, نکال کے سٹا کے اس میں مار دیا, تو ہم سوچے پھر نہ مارے, تو میں چھوڑنے لگا اس کا وہ سکس راؤنڈ لیا تھا, چھوڑنے لگے تو اس کے بعد ایک فائر اوپر ہو گیا, تو اس کے بعد جب میں گر گیا تو ایک گردن میرا کھینچ کے پیچھے سے پٹک گیا, تو وہ لوگ بولورو میں گئے, تو میں گولی لگنے کے بعد بھی میں ڈھیلا اٹھا کے اس کے سیسے مارا, تو وہ اندر سے بھی ایک گولی مارا, مجھے لگا نہیں تو میں گر گیا تو بولورو بائک کر کے بھاگ گیا. ہاں سر, ہاں وہی بات, ہاں بھیا ذرا بھیڑ کم کر